السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ جو گاڑی ہے یہ ٹویوٹا فیلڈر 2005 ہے اور اس گاڑی کی اے بی ایس لائٹ آن ہے، تو ہم وداؤٹ اسکینر اس کا پارٹ کوڈ کیسے نکال سکتے ہیں؟ تو اگنیشن سوئچ کو آن کرتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اے بی ایس کی لائٹ بلنک کرنا شروع ہو گئی ہے، ایک دو تین، ایک اکتیس، ایک دو تین، ایک دو بتیس، ایک دو تین، ایک دو تینتیس، ایک دو تین، ایک دو تین چار۔ تو اس پر چار پارٹ کوڈ آ رہے ہیں۔ تو گاڑی کی سارے سینسر ہم نے چیک کیا، لیکن پارٹ جو لیفٹ سائڈ والا فرنٹ والا سینسر ہے اس میں ہے، اس کی یہاں پر اس کی ایک وائر کٹ چکی ہے، تو ہم اس وائر کو جوڑ کر پھر دیکھتے ہیں کہ اے بی ایس لائٹ بند ہوتی ہے یا نہیں۔ یہ اے بی ایس کے سینسر کی جو وائرز کٹ چکی تھی ہم نے اس میں جوائنٹ لگایا ہے، اب ہم جا کر اسے چیک کرتے ہیں کہ لائٹ بند ہوتی ہے یا نہیں۔ تو دیکھتے ہیں فرینڈ کہ اس کا اے بی ایس کا جو پارٹ تھا وہ کلیئر ہو گیا یا نہیں۔ ہم اگنیشن سوئچ کو آن کرتے ہیں، تو آپ دیکھ چکے ہیں اگنیشن سوئچ کو ہم نے آن کیا اور اے بی ایس کا جو پارٹ تھا وہ ختم ہو گیا۔ اس پر چار پارٹ کوڈز تھے، 31 32 33 اور 34۔ تو باقی سینسر کو ہم نے چیک کیا، وہ ٹھیک تھی، لیکن جو لیفٹ فرنٹ سائڈ والا سینسر تھا اس کا ایک وائر کٹ چکا تھا، ہم نے وائر کو لگایا تو اس کا پارٹ کلیئر ہو گیا۔ ہم ٹویوٹا کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں ہم وداؤٹ اسکینر اس کی پارٹ کوڈ چیک کر سکتے ہیں، ای پی ایس کی بھی، اے بی ایس کی بھی، چیک انجن لائٹ کی بھی وغیرہ، جتنی بھی پارٹ کوڈز ہیں ہم اسے وداؤٹ اسکینر کلیئر کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، میرے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔